नियत सब करेंगे, नियत सब करें। नियत करना हमारे इख्तियार में है, पहुँचाना हमारे बड़े हजरत एक वाक्य लिखे जुल्फ़िकार साहब, एक क्या बोलते हैं आपकी जुबान में दूध निकालने वाले क्या बोलते हैं, घोड़ी जानवर होते हैं, उसके दिल में रह कर ये उमंग, तमन्ना, अरमान कि अल्लाह का घर दे, जिससे मोहब्बत होती है उसको देखने को तबीयत कहती नहीं रहती है। बेटी की मोहब्बत दिल में रहती है तो 2 महीने में तो उसे काकिल से होते रहता है बाप को, है कि नहीं? जब तक बेटी को जाकर मिलता नहीं तब तक उसे पोतरी से मोहब्बत बहुत, बेटे से भी ज़्यादा पोतरी से मोहब्बत। बेटा कहूँ गया तो दादा बेचैन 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 रहता है नहीं? मैं बोल रहा हूँ गलत, ये क्या गलत है? क्यों बेचैन क्यों है? मोहब्बत। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, ये बेचैनी, ये मोहब्बत हमें अल्लाह को देखने के ताल्लुक से होना। फिर बाद में मक्के मुकर्रमा गए नहीं, मजा ही मजा है कि नहीं? मोहब्बत हो दिल में, अल्लाह खुद नहीं दे सकते अल्लाह के घर को देखना। जो अल्लाह के घर को दुनिया में देखेगा यकीनन मरने के बाद वो अल्लाह को देखेगा। जो अल्लाह के घर को दुनिया में बोलो देखेगा, वो कौन किसको देखेगा? अल्लाह को देखेगा। कब देखेगा? मरने के बाद, जन्नत में जाने के बाद। और जन्नत की सारी नेमतें फीकी पड़ जाएंगे जब बंदा अल्लाह को देखेगा। ऐसा लुत्फ आएगा, ऐसा मजा आएगा कि इंसान साल तक मदहोश हो जाएगा। ऐसा अल्लाह को देखने के बाद एक समझ में आती है। आज दुनिया में झूठी मोहब्बत है, लड़के को लड़की से मोहब्बत होती है, तो जब तक उन्हें उसे देखता नहीं उसे चैन नहीं मिलता, है कि नहीं? इस दौर से सब गुजरे, ये समझने के लिए है, समझने के लिए और समझाने के लिए इशारे हैं। एक लड़की को लड़के से या लड़के को लड़की से मोहब्बत होती है तो वो ना अगल को देखता है, ना बगल को देखता है, ना अम्मा क्या बोलेंगे उसे देखता है, ना बाबा क्या बोलेंगे, रिश्तेदार क्या, कुछ नहीं, कुछ नहीं। समझ में आती बात? असल चीज क्या है? असल चीज है दिल में ज़ौक़ का होना, दिल में शौक़ का होना, दिल में अल्लाह की मोहब्बत का होना, मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत का दिल में। जितनी मोहब्बत तुम बढ़ाओगे उतना वहाँ मजा आएगा और सफर आसान बनेगा। जितनी मोहब्बत बढ़ाओगे उतना मजा भी आएगा और इतना वहाँ का जाना और वहाँ के हालात 19-20 भी हुए थे भी उसमें भी। अरे हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम सुने नहीं? बार बार सुने। उनको मारने वाले मारते थे, मारते मारते थकते थे, लेकिन मार खाने में उनको मजा आता था। क्यों मजा आता था? मैं किसके नाम पे मार खा रहा हूँ? उसकी मर्जी में मेरी मर्जी। उन्हें इसमें मुझे मारने में उन्हें खुश है तो मैं भी मार खाने में खुश। सुभान अल्लाह। नहीं समझे? उसके नाम पर मैं मारा जा रहा हूँ, उसके उन्हें मेरे मारने में मैं खुश है तो मैं भी मार खाने में खुश हूँ। समझ में आ रही बात? तो असल चीज क्या है? जी दिल हमारा अभी से बेचैन, हमें अल्लाह के घर को जा रहे हैं, अल्लाह के घर को जा रहे हैं, अल्लाह का घर देखने जा रहे हैं, अभी से बेचैन। और अभी से तस्वुर में मैं वहाँ जा पहुँच रहा हूँ, वहाँ पहुँच रहा हूँ, ऐसा कर रहा हूँ। तस्वुर की दुनिया में अभी जैसे हम खाने का हवा पहुँचे, तस्वुर की दुनिया में अभी से हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह के दरबार पे हाजिर हो जाएं। जितना इस वक्त तस्वुर की दुनिया में जाते रहेंगे, मगन मस्त होते रहेंगे, तो फिर जाना क्या हमारा तुम्हारा, कैसे दिन जाएंगे पता भी नहीं चलेगा।
ابھی آئے تھے اور دن پورے ہو گئے، وہ لطف ملے گا۔ پوری دنیا میں جتنی رحمتیں برکتیں نازل ہو رہی ہیں سب پہلے کا نازل ہو رہی ہے؟ ہاں جی، سب اللہ کے گھر کو نازل ہو رہی ہے، پھر وہاں سے ڈیوائڈ ہو رہی ہے، وہاں سے تمہیں جتنی اللہ کی رحمتیں برس رہی، کہاں برس رہی سب؟ ہاں جی، اللہ کے گھر، وہ برکتیں سمیٹنے کے لیے، وہ رحمتیں حاصل کرنے کے لیے، اپنے کو اس سے قریب کرنے کے لیے، اس کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے، اپنے کو اس سے قریب کرنے کے لیے، اور اسے جو رب کا ہوا سب اس کا ہوا، جو رب کا ہوا سب اس کا ہوا۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ بہت مبارک ہیں وہ لوگ، یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھائے جاتے ہیں، یہ قدم جیسے مولانا بولے نا 1000 سال تک، کئی سال تک یہاں مسلمانوں نے حکومت کی، مگر ایک بھی بادشاہ کو خانہ کعبہ میں جانے کی توفیق نہیں۔ کیا کم تھا ان کے پاس؟ ارے کم تھا، سمجھ میں آ رہی بات؟ لیکن ہم مکتوی گاؤں میں کھیتی باڑی کرنے والے، روز سینٹی کا کام کرنے والے، روز گونڈی کا کام کرنے والے، فجر جا کو شام کو کچھ لے کر آئے تو کھانے والے، اور نہیں لائے تو یہاں وہاں سے قرضہ لے کو اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے والے، کہاں ہم، کہاں وہ کھانے کا ہوا، کہاں ہم، کیا ہماری حیثیت اور کیا اس کا مقام؟ جس جگہ جا رہے ہیں دنیا میں 1,24,000 نبی آئے، کہتے ہیں 1 لاکھ، کوئی نبی ایسا نہیں کہ جس کے قدم وہاں نہیں پڑے۔ ابھی تمہیں کہاں رکھنے والے کون پہنچ جا کو وہاں؟ ارے کہاں رکھنے والے؟ وہاں رکھنے والے جہاں نبیوں کے قدم پڑے ہیں۔ کیا ہماری حقیقت، کیا حیثیت ہے جی؟ وہاں قدم ہمارے پڑیں گے جہاں نبیوں کے قدم پڑے، جہاں نبیوں کے نبی حضرت محمد رسول اللہ کے قدم پڑے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ ہمارے بزرگوں نے، علماء نے بات لکھی ہے، جو طواف کرتے ہیں نا، طواف کرتے ہیں، وہاں 300 نبیوں کی قبریں ہیں، وہاں کہتے ہیں 300 نبی ہیں وہاں۔ طواف کی خانہ کعبہ ہے، چاروں طرف مطاف ہے، نہیں ہے، اس کے اوپر چلتے ہیں، میں طواف کرتے ہیں، اسے طواف کرتے ہیں، اس کے اندر کتنے نبی ہیں؟ 300 نبی ہیں، کچھ چل رہے ہیں اس کے اوپر۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ تصور ہونا چاہیے کہ میں قدم کہاں رکھ رہا ہوں، میں قدم کہاں رکھ رہا ہوں۔ لیکن علماء نے بات بیان کی ہے کہ طواف کرنے والے جب چلتے ہیں تو ان کو بھی، نبیوں کو بھی ہمارے چلنے سے راحت ملتی ہے۔ ہوتا ہے تمہارے پاؤں دباتا ہے کہ نہیں؟ دباتا ہے، دبایا تو تکلیف ہوتی ہے، کہ راحت ملتی ہے؟ ہاں، راحت ملتی نہیں؟ تو تم وہاں طواف کریں گے اور تمہارے قدموں کے نیچے کون ہے؟ انبیاء ہیں، انبیاء۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جن کا نام لیتے ہیں بار بار، وہی ہیں۔ حضرت ہاجرہ وہی ہیں، حضرت ہاجرہ وہی حتیم کے قریب دفن ہوئی ہیں، اور حضرت ہاجرہ کے بغل میں حضرت اسماعیل ہیں۔ ایسے 300 نبی ہیں، 300 نبیوں کے مزارات وہاں نیچے ہیں، اس کے اوپر ہمیں منجانی بات۔ تو حضرت محمد رسول اللہ 53 سال 53 ایئرس، کتنے 53 ایئرس کہاں رہے؟ مکہ مکرمہ 55 سے لے کر 53-55 تک کوئی مکے کی کوئی گلی ایسی نہیں ہوگی، کوئی خطہ ایسا نہیں ہوگا، کوئی زمین کا ٹکڑا ایسا نہیں ہوگا کہ جہاں پر حضور کے قدم نہیں پڑے۔ حضور کے بچپن بھی وہیں، کھیلے بھی وہیں، بڑے بھی وہیں ہوئے، بکریاں چرائیں بھی وہیں سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کے سفر بھی کرے۔ تو آپ اور ہم کہاں جا رہے ہیں بولو؟ ایک تو اللہ کا گھر ہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جہاں جس زمین پر جس سرزمین پر اتصال تیرے پر ساتھ، یہی وہ گلی ہے، یہی وہ سرزمین ہے کہ حضرت بلال کے پیروں میں گلے میں دشمنان اسلام بے ایمان کفار مکہ مشرکین مکہ رسی ڈال کر گھسیٹا کرتے تھے. آج ہم شان سے چل رہے ہیں اس پر. اور یہ زمین نہیں ہو حضرت خباب بن الارت کے اوپر، حضرت بلال حبشی پر، حضرت سمیہ پر، حضرت عمار پر یہ جو تکلیفیں جو ہم چمڑوں میں لپیٹ کر یا تپتی ہوئی ریت پر چت لٹا کر ان کے پتھروں ان کے سینے پر چٹان جو رکھی جاتی تھی، وہ کون سی زمین ہے؟ وہ کہاں؟ آسمان کے اوپر ہے. کہاں ہے وہ؟ حجی یہ وہی زمین ہے جو جس کو دیکھنے کے لیے ہم جا رہے ہیں. جانے کے بعد یاد کرنا ہے اس کو، یہ وہ سرزمین ہے. ایک زمانے میں اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والوں پر ایسے حالات آئے. آج ہم 5 اسٹار ہوٹل کے اندر ہیں، بہترین سے بہترین کھانے کھا رہے ہیں اور اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. اللہ تیرا احسان ہے، اللہ تیرا احسان ہے. تو اکرام کر رہا ہے، تو اعزاز کر رہا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو یہ وہ بستی ہے. اور مدینہ طیبہ اللہ اکبر، مکہ مکرمہ میں جلال ہے اور مدینہ طیبہ میں جمال ہے. مدینہ طیبہ میں جمال ہے. وہ قدم ایک قدم کو، ہر قدم اٹھا کر رکھنے سے پہلے سوچنا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ سرزمین کی بے ادبی ہو رہی ہو، اس سرزمین کی شان میں کوئی گستاخی ہو رہی ہو. مدینہ مکہ مکرمہ میں ذرا 19-20 وقت چلتا ہے، لیکن مدینہ طیبہ میں ہر وقت باوضو رہنا. مدینہ طیبہ میں کیسا رہنا؟ ہر وقت کیسا رہنا؟ باوضو رہنا. ہر وقت درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، جو درود یاد ہو ہر وقت. ادھر ادھر کی سنت سنانے جا رہی، میرا بھائی یوں کرتا تھا، میرا بھتیجا یوں ہے جی، میرے بھانجا مجھے بہت ستا رہا ہے جی، میری جورو مجھے یوں کر رہی ہے جی، میری بڈی یوں کر رہی ہے جی. یہ سب باتیں کر کے وہاں جا رہی، باتیں کر رہے تھے 55 چلی 40 برس تک 50 برس تک یوز کر رہے تھے ہم یہاں. اب کیا جا رہے ہیں وہاں؟ خالی اللہ کو یاد کرنے جا رہے ہیں، خالی محمد رسول اللہ کو یاد کرنے جا رہے ہیں. اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے، اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنے کو اللہ اور اللہ کے رسول سے قریب کرنے کے لیے، اللہ اور اللہ کے رسول کو اپنے ہمارے سے قریب کرنے کے لیے. اللہ تم میں سے ہر ایک کو موقع دے کہ آپ جو ہے ملتزم سے چمٹ کر اللہ سے فریاد کریں، اللہ فریاد رسی کریں. ملتزم سے چمٹنا یہ ایسا ہے جیسا کہ بچہ اپنی ماں سے چمٹتا ہے. ہمیں تمہیں معانقہ کرتے نہیں، بچہ ماں سے گلے گلے میں تو اطمینان ہوتا ہے. تو یہ ملتزم سے چمٹنا ایسا ہی ہے کہ گویا کہ آپ خدا سے چمٹ گئے. کیا ہماری حقیقت ہے، کیا حیثیت ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ ایک کون بھی اللہ والے بزرگ کون بھی یہاں مسجد میں تمہارے یہاں آتے ہیں تو ہاتھ ملائے بغیر کون جاتا نہیں. تو میں تو میں تو میں کرتے ہیں، جھگڑا رکھلی میں کرتے ہیں. وہاں کسے ملنے جا رہے ہیں؟ اللہ اکبر. سمجھ میں آ رہی بات؟ کسے ملنے جا رہے ہیں؟ یہ تصور رہنا، یہ تصور نہیں ہے تو کچھ نہیں. وہ تصور نہیں، یہ تصور نہیں رہا کہ یہ دیوار پہ چمٹے سر کا وہاں پہ جا کے چمٹ دیں. یہ گھر یہ تمہاری مسجد کو دیکھے سر کا خانہ کعبہ کو دیکھتے ہیں. ارے تصور رہنا، یہ میں اللہ کی یہ در و دیوار کو کالے گلاب کو نہیں دیکھ رہا. یہاں جو برس رہی اللہ کی تجلی ہے وہ نورانیت، اس کو دیکھ رہا ہوں میں، اس کو ڈھونڈ رہا ہوں میں، وہ مجھے نظر آئے. یہ کیفیت ہونا دل کے اندر. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ مدینہ طیبہ میں اور مکہ مکرمہ میں کوئی بھی لفظش، کوئی بھی گناہ، کوئی بھی ایسا کام جو اللہ کو پسند نہیں، اللہ کے نبی کو پسند نہیں، ہرگز نہیں ہونا. نہ زبان سے ہونا، نہ ہاتھ سے ہونا، نہ پیر سے ہونا. اس کا پورا خیال رکھنا. جس کا نام عمرہ ہے، بہت زیادہ بڑے بڑے کیا کام نہیں ہوا. یہ استحضار، جتنا تمہیں استحضار یہاں سے بنا کر لے کے جائیں گے اتنا وہاں کی نورانیت لے کر واپس تم گھر آؤ گے. اگر تم خالی دل گئے تو وہاں سے خالی دل آؤ. کچھ بھی نہیں. پیرس نہیں گئے، لندن نہیں گئے، امریکہ نہیں گئے، کشمیر نہیں گئے، شملہ نہیں گئے،
मक्के मुकर्रमा जाकर ऐसा जाको वहां से आए। ये कोई जाना नहीं है, ये कोई जाना नहीं है। यहाँ से बेचैनी लेकर जाओ, यहाँ से बेकरारी लेकर जाओ, यहाँ से तड़प लेकर जाओ, यहाँ से ज़ौक़ लेकर जाओ, यहाँ से एक शौक लेकर जाओ, रोते रोते जाओ, रोते रोते आओ, तो फिर बाद में जिंदगी हमारी वाकई जिंदगी बने। तो करेंगे सब। तो मैं कह रहा था मदीने तैयबा में क्या करना, मदीने तैयबा में बावजूद रहना और हर वक्त क्या करना, दरूद शरीफ पढ़ना। मदीने तैयबा में हर वक्त मस्जिद नबी में वक्त गुजारना, मक्के मुकर्रमा में हर वक्त मस्जिद हराम के अंदर अपना वक्त गुजारना। बाजार उजार बहुत है वहाँ भी, यहाँ तुम्हारे बम्बई में दिल्ली में ऐसे बाजार ने, उससे अच्छे बाजार यहूदियों ने, नसारा ने मेरे तुम्हारे ईमान को खराब करने के स्तर बनाए हो। अब पूरी दुनिया के अंदर यहूदियों का और ईसाइयों का तसल्लुत है। वो इस बात की हम ईड़ी चुटी की कोशिश कर रहे हैं कि हर आने वाला इसका कैसा भी ईमान लगाता नहीं, उसका ईमान खराब करने का काम कौन कर रहे हैं? समझ में आ रही बात? बाजार शैतान के है, सुनेंगे नहीं में, वो खाली हमारे गांव के दिखता है, वो वहां के नहीं दिखता है। अरे ऐसा है, बाजार को शैतान के अड्डे जो करार दिया गया है वो खाली या मुक्तवी के बाजार को बोले से है। दुनिया में जहाँ भी बाजार है वहाँ ईमान को खराब करने के काम होते रहते हैं। माहौल से आदमी मुतासिर होता है, माहौल से आदमी मुतासिर होता है। बार बार अभी हमारे बच्चे बोल रहे हैं गणपति पप्पा मोरया, कौन बोल रहे हैं? हमारे बच्चे बोल रहे हैं। की बोल रहे हैं ना? अरे खून देखे वाला को सुना रहा है, बोल लेते जा रहा है, वो बोल लेते आ रहा है, तो बच्चा हमारा सुना, उन्हें को बोल रहा है, उन्हें भी बोल रहा है। तो आदमी माहौल से मुतासिर होता है। तो हमारा वक्त मदीने तैयबा में कहाँ गुजरना? मस्जिद नबवी में, हुजूर के दरबार में, मस्जिद नबवी में, हुजूर के दरबार में, और मक्के मुकर्रमा में, खाने काबा में। तवाफ करने को अल्लाह ताकत दिया, तवाफ करो, खूब तवाफ करो। नहीं ताकत दिया, देख लेते बैठो, मेरे खुदा का घर है, मेरे खालिक और मालिक का ये घर है। आज मैं इसे देख रहा हूँ, कल कयामत के दिन में उसके घर वाले को देखूंगा। ये देख लेते बैठो, खाली देख लेते बैठना भी, कत्ता भी देखो तुम्हें दिल भरता नहीं। हाँ, कोई ईमान के एतबार से बिल्कुल खोखला हो, मुनाफिक को दिल में ईमान नहीं है, उसका दिल भरा तो भरेगा। लेकिन सच्चा और पक्का कोई मोमिन है तो खाने काबा को जितना देखेगा उसका ज़ौक़, उसका शौक और उसकी बेचैनी, उसकी बेकरी बढ़ती रहेगी, दिल नहीं भरेगा, दिल नहीं भरेगा। समझ में आ रही बात? तो खाने मक्के मुकर्रमा में कहाँ रहेंगे? मस्जिद हराम में। और मदीने तैयबा में कहाँ रहेंगे? मस्जिद नबवी में। तो 10-15 दिन क्या बड़ी बात नहीं है, देखे देखे तक जाते हैं लोग। क्या खाना अच्छा दिए नहीं, वह सोने को बराबर दिए नहीं, और सब नाश्ता कराए नहीं। ये दंडे का, ये सब दंडे की हकीकत नहीं है। अरे जिंदगी भर नाश्ते करते रहे, जिंदगी भर मुसल्लम खाते रहे। हमने यहाँ खाने के लिए आए, न सोने के लिए आए, न वक्त पे हर काम हमारा करने के लिए आए। हम तो इस वक्त ये आए अल्लाह और अल्लाह के रसूल को ढूंढने आए, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को ढूंढने आए। वो मिल गया तो सब मिल गया, और सब मिला, अल्लाह और उसका रसूल नहीं मिला तो बेकार का पैसे डालते हैं। अगर ऐसा इरादा है तो पैसे डालो ना, क्या तभी उससे तुम्हें एक अतोला 2 तोले सोना मिलना लेकर रखो, क्या भी तुम्हारे बच्चे का काम है। अरे बात समझ आ रही है? क्या करने का? हाँ? अल्लाह और उसके रसूल को लेकर आएंगे, दिल में बसा कर आएंगे। ये नियत करते हैं तो लाख रुपए ने 50 लाख ने 50 करोड़ भी खर्च करे तो कम है, 50 करोड़ भी खर्च करे तो कम है। और अगर अल्लाह और उसके रसूल को लेने का जज्बा और उसको दिल में अपने रचाने और बसाने का जज्बा नहीं है तो हम आपको मशवरा देते हैं कि मत जाओ, कुछ पैसे क्या भी खाओ, यहाँ पर बकरा वगैरह लाओ, काटो, खाओ, खलाओ। समझे मेरी बात? बहरहाल अल्लाह आपको उस जज्बे के साथ जाने की तौफीक अता फरमाए और वहाँ से लाने की चीज़ लाने की तौफीक दे।
वहाँ से लाने की चीज अपने वास्ते भी, तुम्हारे घर वालों के वास्ते भी क्या है? अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत। दूसरी कोई चीज वहाँ से लाने की नहीं है, न बगड़ा लाने का है, न अंगूठी लाने का है, बल्कि खजूर पानी भी तबर्रुकुन लाने को मौका मिला, लाओ। सबसे बड़ी चीज, सबसे अहम चीज अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत, दीन की अजमत, दीन पर मर मिटने के जज्बे, दीन पर कायम रहने के जज्बे, सुन्नतों पर अपने आप को खड़ा करने के जज्बे। अगर ये जाने वाला लेकर आता है तो उसका जाना कामयाब, नहीं लाता तो नहीं। बात उम्रा कोई बड़ा काम नहीं है, बहुत आसान काम है। ये जो मैं बोल रहा हूँ नहीं, ये बहुत बड़े काम है, इसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं रहती। उम्रा 1 घंटे का काम, कितने घंटे काम? उम्र में कितनी देर लगती है? कौन गए तुम्हारे से? कौन भी गए नहीं? उम्रे में सिर्फ 1 घंटा लगता है। कितना? 1 घंटा। तुम्हें जाने कितने दिन? 15 दिन। काय गस्तर उम्रा तो सिर्फ 1 घंटे का है, लेकिन 15 दिन यही सारे तसव्वुर की दुनिया में हम गश्त करते रहेंगे। ये मेरे नबी का, ये मेरे नबी की विलादत की जगह, ये न मेरे नबी पर ऐसे ऐसे हालात है, बिलाल पर ऐसे हालात है, खुबैब और इब्न अल-अरब पर ऐसे हालात है, सुमैया पर ऐसे हालात है, अबू बकर पर ऐसे हालात है। ये अबू बकर का घर है, ये उमर का घर है, ये उस्मान का घर है। समझ में आई बात? इसके साथ माशाल्लाह तुम्हारे साथ मौलाना आए, बड़ी खुशनसीबी की बात है। हमारे बुजुर्गों ने ये बात कही है कि मक्के और मदीने का सफर अगर 2 लोगों के बगैर हो तो सफर हो। एक साहिब इल्म, एक साहिब दिल, एक साहिब इल्म और एक साहिब दिल। ये 2 साथ तुम्हारे कोई है, 2 आदमी ऐसे हैं जो साहिब दिल हैं और साहिब इल्म है, तो सफर है, नहीं तो पिकनिक है। जैसे क्या है? अल्लाह मेरी तुम्हारी सबकी हिफाजत करे। अल्लाह हमारे से जो कोताहियाँ हुई हैं, यकीनन हुई है, यकीनन उसका कोई हक अदा नहीं कर सकते। मदीने तैयबा में जब हमारे बुजुर्ग जाते थे तो पैर में चप्पल नहीं रखते थे। ये कहते थे कि ये सरजमीन तो वो सरजमीन है, ये आंखों पलकों के बल चलना चाहिए, पलकों के बल इस जमीन पे चलना चाहिए, तो भी इसका हक अदा नहीं हो सकता। जमीन के ऊपर, उस जमीन पर मैं पवा रखूं चलूं, ये मेरी शान, मेरी हकीकत, मेरी हैसियत है। इसलिए लेकिन पलकों के बल कोई चल नहीं सकता। चलना तो ऐसा ही था, लेकिन चल नहीं सकता। हमारे बुजुर्गों के वाकयात में लिखा हुआ है कि मदीने के पूरे जमाने के अंदर कभी पैरों में वो चप्पल नहीं पहनते, चप्पल नहीं पहनते। तो हुजूर की बस्ती है, मदीने तैयबा है। और पेशाब पाखाने के लिए हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह जरूरतों से फारिग होने के लिए जो मक्के मदीने के हुदूद हैं उसकी एक हद बंदी होती है। जैसा होते हैं ना हमारे अभी दिल्ली गेट, ये गेट, तुम्हारे हाईवे रोड को गए तो तुम्हारा मकतबी खत्म, ये तालाब के उधर गएगा तो तुम्हारा मकतबी खत्म। तो हमारे बुजुर्ग जो थे पेशाब और पाखाने के लिए जाते थे तो मदीने के हुदूद के बाहर जाते थे। मक्के की मदीने की सरजमीन पर मैं पेशाब करो, मैं पाखाना करूं, लेकिन हम कमजोर हैं, उतने दूर हमें जा नहीं सकते। लेकिन ये एहसास होना चाहिए, ये जगह तो ऐसे ही थी जैसा हमारे बुजुर्गों ने किया, लेकिन अल्लाह कमजोर है, हम कमजोर हैं बहुत, वैसी कुर्बानी हम नहीं दे सकते। अल्लाह हम तुझसे माफ़ी मांगते हैं, तेरे महबूब की ये गलियाँ हैं, तेरे महबूब का ये शहर है, हमसे ये हक अदा नहीं हो सक रहा है, अल्लाह हमें माफ़ कर और अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। तो इस बात का पूरा ख्याल करें। उम्रे के अंदर 4 काम है। उम्रे के अंदर कितने काम? सिर्फ 4 काम है। एक तो ये है कि आप लोग कहाँ से, मुंबई से जाएंगे? हाँ जी, बम्बई से जाएंगे। जब एयरपोर्ट पे जाना होता है तो एयरपोर्ट पे जाने से पहले नहा धोकर, नाखून तराश कर और बगल के बाल साफ करके, मस्तूरात मर्द हजरात सब जो है सफाई, खूब सफाई, खूब मल कर गुस्ल करना। या अल्लाह ज़ाहिरी गंदगी को हम दूर कर रहे हैं, दिल की गंदगी को तू दूर कर। जो काम हम कर सकते हैं वो हम कर रहे हैं,
جو کام ہم نہیں کر سکتے تو ہی کر سکتا ہے، وہ تو کر. سمجھ میں آئی بات؟ اس نیت کے ساتھ مل مل کر ناخن صاف کرو، بال صاف کرو اور خوب مل مل کے نہاؤ. اس کے بعد جو اپنے بدن کے کپڑے کو غسل کے وقت نکالتے ہیں 2 چادریں پہنیں گے. کتنے؟ ایک لنگی کے طور پر اور ایک اوپر. تو دیکھتے ہیں سب سیدھی ہوئی چادریں نہیں پہنی جاتی، نیکر نہیں پہنیں گے، بنین اندر نہیں ہوگا، یہ ساری چیزیں نکال دی جائیں گی. صرف 2 چادریں. یعنی ہمارے حضرت شیخ زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس تصور کے ساتھ پہننے کو کہتے ہیں کہ یہ سمجھو کہ کفن پہن رہے ہیں. کیا پہن رہے ہیں؟ ہم ایک دن آئے گا کہ کفن پہنانے والے پہنائیں گے، لیکن اس سے پہلے میں آج کفن پہنوں. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ دنیا سے ہٹ کر کٹ کر صرف ایک اللہ کی طرف ہم سب دل و جان سے متوجہ ہوں. وہاں جا کے بھی جوروں کو، بچوں کو، پوتروں کو یاد کرتے نہیں رہنا، سب چھوڑ چھاڑ کر. سمجھ میں آئی بات؟ تو غسل کریں گے، 2 چادریں، ایک لنگی اور اوپر ایک چادر. 2 رکعت نماز پڑھیں گے. کتنے رکعت؟ 2 رکعت. یہ نماز نفل ہے، نفل نماز ہے. پڑھنے کا موقع ہے پڑھو، اگر نہیں پڑھنے کا موقع ملا کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن نیت نہیں کریں گے. اب نیت ابھی اگر کرتے ہیں تو بہت اچھی بات، لیکن چونکہ ہم لوگ بہت کمزور ہیں، بہت عادتیں ہماری آگے پیچھے لگی ہوئی ہیں، اس لیے عام طور پر وہ پابندیاں ہم سے نہیں ہو پاتی. اس لیے ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ نیت مت کرو، غسل کرو اور احرام کی 2 چادریں پہن لو، 2 رکعت نماز پڑھ لو اور کچھ صدقہ دو اور دعا کر کے سنت طریقے کے مطابق، سفر جیسا کرنا سنت ہے اس طریقے کے مطابق اپنے ایئرپورٹ پر پہنچنے کی کوشش کریں گے، لیکن نیت نہیں کریں گے. جو تمہاری امیگریشن اور کیا کہتے ہیں اور کیا لگیج جو کچھ کرنا ہوتا ہے وہ تمہارے گروپ والے کرتے ہیں. ہوائی جہاز میں بیٹھیں گے، ہوائی جہاز میں بیٹھنے کے 2.5-3 گھنٹے کے بعد، کتنے گھنٹے کے بعد؟ 2.5-3 گھنٹے کے بعد آپ نیت کریں. نیت کیا کرنا ہے؟ یا اللہ میں عمرہ کرتا ہوں، یا اللہ میں عمرہ کرتی ہوں، میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما. یا اللہ میں عمرہ کرتا ہوں، عمرے کی نیت کرتا ہوں یا عمرے کی نیت کرتی ہوں، اس کو آسان فرما اور قبول فرما. بس اردو میں یہ کہہ لیا، نیت ہو گئی. لیکن نیت پوری نہیں ہوئی، آدھا کام ہوا. یہ نیت پوری نہیں، آدھا کام ہوا. اس کے بعد لبیک پڑھنا کم سے کم 3 بار. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. جب بھی پڑھیں کتنے بار پڑھیں گے؟ غسل کرے، احرام پہنے، ہوائی جہاز میں بیٹھے، نماز پڑھ کو ہوائی جہاز میں بیٹھے، سنت کے مطابق ہوائی جہاز میں چڑھے، سفر کی دعائیں وہ ساری پڑھتے رہیں اور 2.5-3 گھنٹے کے بعد نیت کر کے لبیک پڑھے. اب آپ محرم ہو گئے. اگر آپ نیت کرے لبیک نہیں پڑھے تو محرم نہیں. سمجھ میں آگے بتا جو زندگی میں کوئی بھی ایک مرتبہ کرتے ہیں، اس کے سر آدمی بار بار بھی سنے تو بھی بسرتا ہے. ہم لوگ کئی مرتبہ گئے لیکن پھر بھی کچھ کام ایسے ہم سے ہوئے، وہ کام ہمیں یاد نہیں رہے کرنے کا کیا تھا اور کرے کیا. زندگی میں کوئی بھی کرتے ہو، 5 وقت کی روز 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، پھر بھی 5 وقت کی پڑھوں بھی کو سجدے سو کرنا پڑتا. کرتے ہی نہیں کرتے، ہمارے نہیں کرتے، ہمارے یہاں کرتے ہیں. اس لیے اور یہ کو کتنے بار کرتے ہیں زندگی میں؟ پہلی بار کر رہے ہیں. اس میں تو بسرنا بہت ہوتا ہے. اس لیے ہر کام کرنے سے پہلے پوچھنا کرنا کیا نہیں کرنا. یہ کرنا تو کیسا کرنا، نہیں کرنا تو اس کا دوسرا کیا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو اس لیے جو ہے کہنے ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ بھائی 2.5-3 گھنٹے ہوائی جہاز اڑنے کے بعد یا لم کے ہونے سے پہلے نیت کرو اور لبیک پڑھو. نیت کرو، اب لبیک پڑھو. اب آپ محرم ہو گئے، آپ پر پابندیاں شروع ہو گئی. کیا کھانے کو دے سو نہیں کھا سکتے،
क्या हाथ में खुशबू दिए तो खुशबू लगा नहीं सकते, कत्ता होना होता खजा नहीं सकते, बाल नहीं गिराना चाहिए, नाखून आगे के गला में आदत है बेटे बेटे, अरे नहीं तुम्हारे यहाँ नहीं हमारे यहाँ है, समझ आ रही है? आदत है वो, उन्हें क्या डालना करो डालता नहीं मुंह में, आदत है वो। लेकिन ये सब करने के काम नहीं है अब, समझ में आ रही बात? हवाई चप्पल आपके रहेंगे, वो जो क्या कहते हैं पैरागॉन या कौन से हो बाटा, हाँ बाटा के वो चप्पल आप पहनेंगे, सिर्फ आपकी हड्डी नजर आएगी, समझ में आ रही बात? ये सारी पाबंदियां हैं। खुशबू इलायची के पान भी या इलायची इलायची बड़ी सौंफ नहीं खाएंगे, समझ में आ रही बात? सारे लोगों को पान खाने की आदत रहती है, जो खुशबू रहती है उसमें, ऐसे खुशबू की चीज नहीं खाना तो बदबू की चीज भी नहीं खाना। आप खाम होगा गुटखा के पाकिट जेल में भाले को कम से कम 1-2 दिन तभी इसका एहतियात करो कि गुटखा तंबाक इस हालत में इस्तेमाल नहीं करेंगे, समझ में आ रही बात? तो ये पाबंदियां हैं, बहुत सारी पाबंदियां, उन सारी पाबंदियों को मैं इस मुख्तसर से वक्त में आपको सुना नहीं सकता। आपके साथ मौलाना से मालूम करते रहे कि क्या क्या पाबंदियां हैं। अब घर वाली साथ में है तो घर वाली के साथ क्या बात करना वो करना, दूसरी तीसरी बात इधर उधर की नहीं बात करना। अब हम एक हालत एहराम के अंदर हैं, समझ में आ रही बात? अपनी आंखों की हिफाजत करना, कानों की हिफाजत करना, जो एहराम की पाबंदियां हैं उन सारी पाबंदियों के साथ हमारे वहाँ एयरपोर्ट पे हवाई जहाज में जब जिद्दा में उतरते हैं पेशाब पाखाने में जाने की जरूरत पड़ती है, 4-5 घंटे खाए पिए क्या भी करें पेशाब वहाँ हर एयरपोर्ट पर हर बाथरूम के बाहर वो हाथ धोने के लिए ये है, वहाँ शैम्पू भी रखा हुआ रहता है, तो सब लोग शैम्पू डाल कर धोते रहते हैं। अब शैम्पू हालत एहराम में आप अपने हाथ में शैम्पू डाल नहीं सकते, क्यों? इसलिए कि उसमें खुशबू रहती है। आप अपने सर को ढांक नहीं सकते, आप अपने सर पर कपड़ा नहीं डाल सकते। मुंह धो का है, वजू कर का है, हमने आदत है वजू करे बड़े हाथ रुमाल निकल को मुंह पोंछने का, अभी नहीं पोंछना, अभी नहीं पोंछेंगे हम। अगर पोंछना भी है ना, अभी तो अभी गर्मी के दिन है, ठंडी के दिन रहते तो उलमा ने उसका एक तरीका बताया है कि अगर बहुत सर्दी है पोंछना चाहते हैं तो जरा यूं पूछेगा, घर तुम्हारे घर बसते हो आपको भी दिख रहा हो कैसा पूछेगा, कपड़ा जरा लेकर पूरा यूं कपड़ा मुंह को बाल लेने का नहीं, यूं पूरा भा लिया तो दम देना पड़ता है, नहीं तो सदका देना पड़ता है। सदका देने को दम देने को दम है? अरे दम देने को दम है क्या? दम देने को दम के लिए दम कितना होना मालूम? कम से कम 5,000 रुपये होना है। दम मारे दम मिट गए हम, समझ में आ रही बात? अरे समझे? तो सर पे टोपी नहीं डालेंगे। रात को एयरपोर्ट हवाई जहाज तुम्हारा कितने बजे तक? 11 बजे तक, 5 घंटे 11, 12, 1, 2, 3, 4 बजे एयरपोर्ट जिद्दा पर पहुंच गए। नींद आंखों भरी थी। 5 बजे एयरपोर्ट पर जिद्दा एयरपोर्ट पर वो आती गाड़ी तो बैठने आता तब तक सोना कर को सोए, चद्दर वाले को सोए, चलता है। चद्दर ओढ़ को सो नहीं सकते, चद्दर ओढ़े तो भी यहाँ तक ही छोड़ना, मुंह को डाल लेना नहीं। चद्दर ओढ़े तो भी कहाँ तक ओढ़ना? कांधे तक, जहाँ तक की डालना, मुंह खुला से रखना, समझ में आ रही बात? मुंह ढाक कर चद्दर, थोड़ी देर में आदत रहती है, जब तक अंकिया में चादर नहीं डालते हैं तब तक नींद है नहीं बराबर। क्या झूठ बोल रहा हूं मैं? ऐसा होता है, जब तक वो चादर मुंह को डाल लेते नहीं तब तक क्या उनको नींद। लेकिन अभी ऐसा नहीं कर सकते, अभी ऐसा नहीं कर सकते, समझ में आ रही बात? इन सब पाबंदियों के साथ आप जिद्दा में जाएंगे, जिद्दा से फिर मक्के मुकर्रमा जाएंगे, मुकर्रमा में जाने के बाद फौरन क्या खाने काबा जाने की ये करने का नहीं, बल्कि जाओ आराम करो। थके हुए हैं, रात भर के सफर किए हुए, दिन भर के सफर किए हुए, थके हुए हैं, तो जरा आराम करो, रेस्ट करो, सो जाओ। क्या करना? थकान पूरी दूर होना, दिल में बेचैनी होना। कब?
खाने काबा में जाऊं, कब अल्लाह का घर जितूं, कब अल्लाह का ये तड़प बढ़ते रहना, तुम्हारी थकान उतरते रहना, पूरी थकान उतरना, पूरा ज़ौक़ और पूरा शौक तुम्हारा प्याला भरे से रहना। ये बात में खाने काबा में आज समझ में आ रही बात। नहाना चाहते हैं नहा सकते हैं, लेकिन साबुन, बोलो साबुन नहीं लगा सकते। रगड़ को साबुन नहीं लगाते, रगड़ा रगड़ी भी करने का नहीं, पानी डाल दो बस खत्म। और नहाने के बाद जो सर के ऊपर टुवाल डाल को पोंछने का नहीं, पोंछने का इतना पोंछो, खाली इच्छे का पोंछो, ऊपर का सर वगैरह नहीं। समझे कहाँ पहुंचे हम लोग? रूम में। अरे बोलो भाई, रूम में पहुंचे और सो गए, सो को अभी उठे, सो को उठे, अब नहा को भी लिए। अब हमें बिल्कुल तबीयत में बशाशत है और दिल में ज़ौक़ है, शौक़ है जाने करने। अब कुछ सदका उदका दे सकते, सदका उदका दो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह तेरे घर में आ रहा हूँ। क्या बोला अल्लाह को? अल्लाह तेरे घर आ रहा हूँ, देने के लिए आ रहा हूँ। कोई तुझे देने के लिए नहीं आता, क्या के लिए आ रहा हूँ? अल्लाह तुझे तेरे करम का वास्ता, मुझे खाली हाथ मत भेज, कुछ देने आ रहा हूँ, तुझे कोई यहाँ देने के लिए नहीं आता, तेरे करम पर खाली झोली भर लेने के लिए आ रहा हूँ, मेरी झोली भरकर मुझे भेज। ये दिल में हो, खुदा का घर देखने का ज़ौक़ हो, शौक़ हो, कुछ सदका कर सकते हैं सदका करो। और फिर मस्जिद हराम में, मस्जिद में दाखिल होने के जो तरीक़ा है, सीधा पाँव मस्जिद में अंदर रखना और अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाब रहमतिक पढ़ना, उससे पहले दुरूद शरीफ पढ़ना, नज़र नीचे झुकी हुए रहना और चलते रहना। मस्जिद बहुत बड़ी है, वहाँ जाएंगे तो देखेंगे। तो मस्जिद हराम यहाँ से वहाँ गए तक दम निकलता है, एक कोने से दूसरे कोने गए तक, तो नजरें झुकाकर पढ़ते रहो, चलते रहो 10 मिनट 15 मिनट। आगे चलने के बाद ऐसा महसूस हो कि खाने काबा बिल्कुल वो जो गिलाफ पड़े जो रहता है काला, वो करीब आ गया। तो अब नजरें उठाओ, पहले से जो देख लेते जो को यूं देखने को बाद में है तुम्हारे पास टाइम, तुम्हारे पास 15 दिन है, लेकिन अभी कैसे जाना है? नजरें आपके नीचे हो, दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो। खाली झोली लेकर आया हूँ, देने नहीं आया हूँ, लेने आया हूँ, लेने आया हूँ। जितने लेने वाले हैं सबकी झोलियां तू भर दे, तो तेरे खजाने में राई के दाने के बराबर भी कमी नहीं होगी। तेरा क्या बिगड़ेगा अगर आज तो हमारी झोली भर देगा? कुछ नहीं। समझ में आ रही बात? तो क्या करेंगे? नजरें नीचे झुकी हुई हो, 10 मिनट अंदर मस्जिद हराम में जाने के बाद फिर नजर उठा के देखो सामने अल्लाह का घर है। अल्लाह फौरन हाथ उठाना, क्या मांगे तो सब मिलता है, यकीन होना, मगर दिल में क्या होना? मिलता है कि नहीं? कि उन्हें बोले थे और क्या उन्हें बोलते रहते हैं, रोज बोलते रहते हैं। कत्ती के 50 जाने आते हैं, 50 बातें करते हैं, आज तक क्या हमें क्या तभी इस यकीन के साथ, इस तस्वुर के साथ मांगोगे तो नहीं मिलेगा, तो नहीं, महरूमी किस तुम्हारी झोली में आएगी? क्या आएगी? महरूमी, बदतर हालत के साथ फिर वापस आओगे। समझ में आ रही बात? हाँ, उस दरबार में पहुंचकर आदमी शक व शुबह के साथ जाए तो कभी भी दुनिया में परख नहीं सकता। अल्लाह मेरी तुम्हारी सबकी हिफाजत कर। जो मांगोगे सब मिलेगा। खड़े खड़े दुआ करने का, क्या करने का? ये जो पहली मर्तबा जा रहे हैं, 10 मिनट आगे चलते रहे और जाकर खाने काबा के करीब जाकर एक साइड पे होकर खड़े हुए। अब क्या मांगना है? जो मांगना है वो मिलेगा। दुनिया मांगो, आखिरत मांगो, लेकिन एक मांगना मत भूलो, एक मांगना मत भूलो। बेटी को बिसरे, जवाई को बिसरे, ससुरे को बिसरे, इसे बिसरे, कोई हरज की बात नहीं, लेकिन एक चीज नहीं बिसरना, अल्लाह इतना लंबा सफर करके यहाँ आया हूँ, तुझसे तेरी मोहब्बत मांगता हूँ। सब मांगे, यो नहीं मांगे तो कुछ नहीं मांगे।
نہیں سمجھے؟ ارے نہیں سمجھے؟ سب مانگے اور یہ نہیں مانگے تو کچھ نہیں مانگے. یہاں آئے ہیں لینے کے لیے. جو مانگو گے ملے گا, جو مانگو گے ملے گا. اور مانگنے کی چیزوں میں سب سے نمبر 1 پر کیا ہے؟ اللہ تجھ سے تیری محبت لینا ہے. تجھ سے تیری محبت لینا ہے. جس دن تیری محبت دل میں رچی, بس تو میرا ہے, میں تیرا ہے, سب میرا ہے, سب میرا. کوئی میری بات کتنے مانگیں گے؟ 10 منٹ مانگو, خوب مانگو, حق مانگو, دنیا مانگو, آخرت مانگو. کیا تمہاری پریشانیاں ہیں؟ ہر آدمی اپنی پریشانی کو جانتا ہے. اللہ یہ سب حل کے لیے تیرے دربار پر آیا ہوں. سمجھ میری بات؟ اس کے بعد کیا کرنے کا؟ اس کے بعد وہ جو بولا نہیں کر جو لوگ اب کرو. خوب 1 گھنٹے بیٹھو, بیٹھو, ادھر دیکھو, ادھر دیکھو, یہ دیکھو, وہ دیکھو, کھانے کعبہ کو دیکھو. جب دل پورا کھانے کعبہ کو دیکھتے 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 بھرتا ہے, بعد میں طواف کرنے کے لیے حجر اسود پر پٹی پر جاؤ. کب تک نہیں جانے کا؟ یہ سمجھے ہے؟ کب تک نہیں جانے کا؟ دعا مانگے کھڑے کھڑے, کھڑے کھڑے ہو. دعا مانگنے کے بعد کان ایک اطمینان کی جگہ حرم میں دیکھنا, مسجد خانے کعبہ کے سامنے آرام سے بیٹھو. یہ میرے اللہ کا گھر ہے. تب تجلی اللہ کی نورانیت پر جب دل بھر گیا تو پھر آپ کہاں جائیں گے؟ طواف شروع کرو. ایک کام ہوا تمہارا. کتنے کام ہوئے؟ 4 کام بولا نا میں. ایک کتنے کام ہوئے؟ ایک کام ہوا. کون سا کام ہوا؟ احرام ہوا خالی. اب دوسرا کام یہاں سے شروع. دوسرا کام یہاں سے شروع. حجر اسود کی پٹی پر جائیں گے. پہلے اللہ اکبر کے کیا کانوں تک یہاں تک ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دیں گے. اس کے بعد پھر حجر اسود کی طرف نیچے. آپ کانوں تک نہیں اٹھانے کا. پہلی بار کان تک اٹھائیں گے, دوسری مرتبہ جو اٹھاتے ہیں حجر اسود مثال کی طرف ایسا ہاتھ کریں گے. ایسا حجر اسود کو یہ ہاتھ نہیں دکھا لیں گے, تو دکھا کر آواز نہیں کرنے کا, بوسہ لینے کا. یہ ایسا دکھانا حجر اسود پر ہاتھ رکھنے کے برابر ہے. ایسا ہے یوں رکھیا سو بھی وہ اور یوں کریا سو بھی سیم, کیا بھی فرق نہیں اس میں. یہ حجر اسود کو ایسا دکھانا اللہ سے مسافہ کرنا ہے. سمجھ میری بات؟ کس سے مسافہ کرنا ہے؟ سمجھ رہے؟ سوچنے کے تصور کی دنیا میں جا کے ذرا سوچو. حجر اسود پر کو ایسا استعلام کرنا, یہ کیا کرنا ہے؟ اللہ سے مسافہ کرنا ہے. اور جو تمہاری اس وقت کیفیت رہتی دل کی, وہ ایکس رے مشین بھی ہے. وہ حجر اسود کیا ہے؟ ایکس رے مشین ہے. وہ جو تمہاری دل کی کیفیت رہتی ہے اسے انہیں ایکس رے کر لیتا ہے حجر اسود. اور وہ ایکس رے تم نے مرنے کے بعد دکھایا جائے گا. دیکھ حجر اسود کے سامنے آیا تھا, وہاں کو بھی تو تیری جگروں کا سوچ رہا تھا, تو تیرے گھر کا سوچ رہا تھا, تو تیرے کاروبار کا سوچ رہا تھا. یہ ایکس رے مشین نکلا ہو ایکس رے, لیکن دکھنے کو ملے گا کب؟ کیا اس کا کہتے بھی کیا کہتے ہیں, ہاں جرمانہ کیا بھی بھرنے کا کیا بھی چانس رہتا ہے. یہ برس تمہیں بل نہیں بھرے, اگلے برس بھرے تو دنڈ بھر کو کہتے بھی ہے کیا ایسا؟ وہاں کہتے بھی اچھا تو بولو, ہم نے بولو, ہمیں بھی کہتے بھی ذرا سمجھ میں آ رہی بات؟ کیا ہے حجر اسود؟ ایکس رے مشین ہے. دل کی کیفیت کو کیچ کرتا ہے. دل کی کیفیت کو, تمہارے دل میں اللہ ہے کہ دنیا ہے, وہ فوراً کیچ کرتا ہے. اس لیے بہت سنبھل کر حجر اسود کے سامنے جانا. سمجھ میری بات؟ کیا کریں؟ پہلے تو اللہ اکبر کر کہنا, تو بعد میں حجر اسود کا استعلام کریں. اب سینہ جو ہے حجر اسود سے پھر دی ایسا کریں گے. اب طواف شروع. حجر اسود سے چلے تھے پورا چاروں طرف سے آئے, یہاں آئے, پھر حجر اسود ایک چکر, یہاں سے دوسرا چکر, یہاں آئے 2 چکر ہوئے, ایسا 7 چکر ماریں. 7 چکر یہ عمرے کے طواف میں ہے. عمرے کے طواف میں کتنے چکر ہیں؟ 7 چکر. سمجھ میں آ رہی بات؟ لیکن یہ چکر جو ہے باوضو کریں گے, بے وضو نہیں طواف نہیں ہوتا.
غسل سے پاک رہیں گے. مستورات ماں بہنیں ہیں ساتھ میں ہیں, اگر وہ اپنے مہینے کے دنوں میں ہیں مسجد حرام میں نہیں رہیں گے, وہ اپنے کمرے میں رہیں گے. جب ان کے دن پورے ہو جائیں گے بعد میں انہیں عمرہ کریں گے, وہ عمرہ کرنے خانہ کعبہ میں نہیں جائیں گے. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ عورتوں کو سمجھانے کی چیز ہے. تو غسل سے بھی پاک رہنا, وضو سے بھی پاک رہنا, اور سطر تمہارا ڈھکا ہوا رہنا. جھمپر پہن کو ہمارے یہاں ماں بہنا نہیں جانا. کیا پہن کو؟ جھمپر پہن کو نہیں جانا. ایسے کپڑے پہن کر جانا کہ جس سے پورا سطر ڈھکے, پورا سطر. اچھا, مستورات کا احرام کی چادر نہیں ہے, مستورات کے لیے احرام کی چادر نہیں ہے. ان کی وہ پنجابی ڈریس, ہجار, اور یہ اوپر کا جو کیا بولتے ہیں اسے, ہاں ٹاپ کیا بولتے ہیں وہ ٹاپ, اور یہ بڑی بڑی وڑنی, اور پھر وہ کھلاڑیاں میں کھیلتے ہیں ہمارے کیپ لگا لے کے اس کے اوپر ایسا برقع سے. یہ جن کا احرام میں ٹچ ہے, یہ کیپ رہتا ہے, کیپ کے سامنے ہو, یہ ان کا احرام. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو میں کیا بول رہا تھا, غسل سے رہنا, وضو سے رہنا, سطر ہمارا کھلا ہوا نہیں رہنا. اس طرح سے ہم طواف کریں گے تو طواف ہوگا, نہیں تو طواف نہیں ہوگا. سمجھ میں آ رہی بات؟ پہلے چکر میں کیا کرنا, پہلے ہمارے بزرگوں نے کتے چکر ہوئے یہ بھی یاد رہنا, اور آسانی کے ساتھ وہ کام ہونا. اس کے لیے ایک ترکیب ہے, کوئی واجب اور فرض نہیں. پہلے چکر کے اندر درود شریف پڑھو, حضور کے احسانات کو یاد کرنا, حضور کتنی قربانی دی, حضور کی قربانی کرنا. پہلے چکر کے اندر پورے چکر میں کیا کرنا, پورے چکر میں درود شریف. دوسرے چکر میں استغفار, ایک ایک گناہ کو یاد کرنا. بچپن میں یہ کرا تھا, 55 میں یہ کرا, رات میں یہ کرا تھا, دن میں یہ کرا. سب گناہ گار ہیں, جس کے دلاوا کوئی نہیں ہے, بشر ہے, انسان ہے, غلطیاں ہوتی نہیں. دوسرے چکر میں کیا کرنا, پورے چکر میں کیا کرنا, استغفر اللہ, اللہ جوانی میں یہ کام کرا تھا معاف کر, اللہ وہ کرا تھا اسے معاف کر, اس کے ساتھ میں نے یہ کیا تھا اسے معاف کر. دوسرے چکر میں کیا کرنا, پورا کیا پڑھنا, استغفار. تیسرے چکر میں اپنے لیے, پورے چکر میں اپنے لیے دعا مانگو, اللہ بیمار ہوں, اللہ مقروض ہوں, اللہ گھر نہیں ہے, اللہ گھر میں جوان بچی ہے, میرے مسئلے ہیں, اپنے لیے. تیسرے چکر میں خالی میں خالی کون, میرا کیا مسئلہ ہے, سب پورے چکر میں. کتے ہوئے چکر. چوتھے چکر میں تمہاری گھر والی, تمہارے بچے, تمہارے رشتے دار, سب کے لیے دعا. کتے ہوئے چکر. پانچویں چکر میں ساری امت کے واسطے, اللہ غزہ کے اندر کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, ہمارا گاؤں میں مسلمان ہیں, روز کماتے ہیں, روز کھاتے ہیں, کتنے کیسے مسائل ہیں, بہت ساری. کتے مسجد سے میں آتے ہیں, کتے مسجد سے دور ہیں, ساری امت کے لیے. کتے چکر ہے, 5. پھر چھٹے چکر میں استغفار, اور 7ویں چکر میں پھر درود شریف. ارے سمجھے, یعنی ایسا یہ ذہن میں بٹھا لینا کہ اگر میں میرے لیے دعا مانگ رہا ہوں تو مطلب یہ کہ میرا تیسرا چکر ہی چاہیے. میں ہمارے اپنے رشتہ داروں کے لیے مانگ رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چوتھا چکر ہے. پوری امت کے لیے مانگ رہا ہوں تو یہ مطلب یہ ہوا کہ یہ 5واں چکر ہے. لاسٹ میں استغفار پڑھ رہا ہوں, اس کا مطلب کیا ہے, 6ٹھا چکر ہے. لاسٹ میں درود شریف پڑھ رہا ہوں, کیا مطلب. یہ چکر کون سے ہیں وہ بھی یاد رکھنا, اور ہماری ساری ضرورتوں کو 7 چکر کے اندر سے کیا کرتے ہیں, سب کو اس کو جمع کر دیا جائے. بولو میری بات. تو ایسا کتے چکر کرنا ہے. ہر چکر میں جب حجر اسود کے پاس آئیں گے, پھر ایک تو یہ ہے کہ تمہیں سینہ پھیرو, یہ حجر اسود مثال کے طور پر نہیں چکر کرتے ہیں, ایسا جاتے نہیں. اگر حجر اسود کے سامنے آیا تو میں سینہ پھیر کا ایسا استعلام کروں گا, لیکن رش ہے, بھیڑ ہے, لوگ پیچھے سے دھکلتے, تو سینہ نہیں پھیرنے کا, خالی ہاتھ ایسا کر کے چلتے رہو. سمجھ میں آ رہی بات یہ ہے. اگر تمہیں ایسا سینہ رکھو, کوئی پیچھے سے آگے دھکلا اور آگے گئے, پیچھے آنے تم نے دیتے نہیں, پیچھے آنے
اور جتنا تم راستہ اپنا سینہ خانے کعبہ کی طرف کر کے آگے بڑھے ہیں وہ طواف میں شمار ہوتا نہیں، وہ طواف میں شمار ہوتا نہیں. اب طواف میں شمار کرنے کا ہے پھر واپس سے تمہارا چکر بیکار، ایسا پورا یہاں آنا، یہاں سے پھر تمہارا دوسرا چکر شروع کرنا. نہیں سمجھے؟ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ سمجھ کے جو نہ سمجھے. سمجھ میری بات؟ سمجھے؟ کتنے ہوئے؟ اس طرح سے 7 چکر کریں. کتنے کام ہوئے؟ ہاں جی ابھی 3-4 کام ہوئے. کتنے کام ہوئے؟ 2 کام ہوئے. پہلا کام کیا؟ احرام. دوسرا کام طواف. پہلا کام احرام، دوسرا کام طواف. سمجھ میں آئی؟ اب بچے کہتے ہیں 2 بچے. طواف ہونے کے بعد جہاں جگہ ملتی ہے 2 رکعت، یہ واجب الطواف ہے. جو شروع میں جو پڑھے تھے بمبئی میں وہ نفل لگتی ہو، اب جو پڑھ رہے تھے میں کون سی ہے؟ پڑھنا. ذرا بیٹھنا چاہتے ہو بیٹھو، تھکیں 7 چکر مار کو ذرا تھکے تو بیٹھنا چاہتے ہو بیٹھو. ذرا بیٹھ کو فوراً مسجد حرام کے اندر باہر جا کام ہی نہیں پڑھنے کا، وہاں پڑھنے کا. جہاں جگہ ملتی ہے وہاں پڑھنے کا. واجب الطواف 2 رکعت نماز پڑھنا. کہتے 2 رکعت. تو اب آپ کا پورا 2 کام پورے ہوئے. اب تمہیں چاہے تو زمزم کے جو نل لگے وہاں جا کے پہلے پانی پیو، ذرا سر کو ڈال لو، سر کو ڈال لو، منہ کو ڈال لو. کیا کرتے ہیں کرو، پانی پیو. پانی پینے کے ٹائم میں بھی دعا قبول ہوتی ہے. جب خانے کعبہ میں اندر آئے تھے وہاں کھڑے ہو کے تو وہاں بھی دعا قبول ہوتی ہے. طواف میں بھی دعا قبول ہوتی ہے، اور واجب الطواف پڑھنے کے بعد بھی دعا قبول ہوتی ہے. زمزم پانی پینے جاتے ہیں وہاں بھی دعا قبول ہوتی ہے. یہ پینے کے بعد پھر بعد میں کہاں جانا؟ صفا اور مروہ پر. پہلے صفا پر جائیں گے. جب دروازہ جو ہے خانے کعبہ کا دروازہ ہے اس کی طرف پیٹ کر کو کھڑے رہے تو یہ سیدھی طرف صفا اور داہنی طرف مروہ. پیٹ میری کہاں ہے؟ خانے کعبہ کی چوکٹ کی طرف، چوکٹ دروازے کی طرف. وہاں میری پیٹ اس طرف پیٹ ہے تو میرے سیدھے ہاتھ کی طرف یوں کراس. جو حجر اسود کی جو پٹی ہری دکھتی ہے اس کے پاس ادھر سامنے صفا ہے اور ادھر مروہ. صفا پہ جائیں گے، وہاں پہلے پھر اور ایک مرتبہ استعلام کریں گے. خانے کا حجر اسود کی طرف سے ہاتھ کر کو استعلام کریں گے اور کھڑے ہو کر وہاں بھی 10 منٹ دعا کریں گے. کتنے منٹ؟ 10 منٹ. پورے عمرے میں کیا بولے تو دعا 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 دعا، اس کے علاوہ کچھ نہیں. صفا پر ٹھہرے، استعلام کرے، پھر کھڑے ہو کر اللہ سے اور مانگتے ہیں. سمجھ گئی؟ بعد میں وہاں سے چلنے کا شروع کریں. صفا سے مروہ جانا، مروہ سے صفا آنا. صفا سے مروہ کا 1 چکر، مروہ سے صفا آئے 2 چکر. اس طرح سے 7 چکر لگانا. میلین افضلین کر کے 2 ہری بتیاں ہیں وہاں ذرا مرد ذرا تیز دوڑ کرنے کا، تیز دوڑنے کا، دوڑنے کی شکل بنانے کا. ایسا ایسا بھاگے سکے. عورتیں نہیں، عورتیں نارمل حالت میں. یہ صفا اور مروہ میں بھی 4 کلمہ پڑھتے رہو، دعا کرتے رہو، اس طرح کلمہ پڑھتے رہو. خوب اس میں بھی دعا قبول ہوتی ہے. یہاں بھی کیا ہو دیا؟ یہ بھی دعا کے قبولیت کی گھڑیاں ہیں. تو یہ 7 چکر، یہاں سے چلے یہاں پہنچے 1 چکر، یہاں سے چلے یہاں پہنچے 2 چکر. یہ 7 چکر یہاں ہوں گے پورے. یہاں بھی 10 منٹ دعا کرنا. جب یہاں پہنچے یہاں بھی 5-10 منٹ دعا کرنا. ہر جگہ صفا پر مروہ پر جب پہنچتے ہیں تو 10 منٹ 5 منٹ کھڑے ہو کر کیا کریں گے؟ دعا کریں گے. دعا ہم نے دعا کرنے کی عادت نہیں چلی، یہ مشکل ہے. اس لیے ابھی سے عادت ڈالو، اللہ سے مانگنے کا اپنے آپ کو عادت ڈالو. تو کتنے کام ہوئے؟ کتنے؟ احرام اور طواف اور صفا و مروہ کی صحیح 3 کام ہوئے. اب 1 کام بچا ہے. لاسٹ کام کیا ہے کہ حجام پر جانا اور اپنا سر منڈوانا. اور عورتیں ادھر کے بعد ادھر، ادھر کے بعد ادھر اور ادھر کے بعد ادھر کرنا. پیچھے یوں سب پکڑ کو لاسٹ کو یہاں کی کٹ کرنا. یہاں کے پھر سب پکڑ کو نیچے ایک سے پوروا کرتے ہیں. یہاں کتنے کٹ کرنا. بعد میں یہاں سے پیچھے کے پورے ہم پکڑ کو سامنے لے کر
यहाँ के इत्तेबाल करता है। औरतों का भी उम्रा खलास हुआ और तुम्हारा भी उम्रा हजाम पास गए तो हजाम है। उन्हें क्या अल्लाह वाला बुजुर्ग नहीं, क्या उन्हें अरे हजाम तो हजाम ही चाहते नहीं, समझ रहे कि नहीं समझते। उन्हें जा को बैठे बराबर तुम्हारे सिर को शैम्पू डालता है, शिक्षा तुम्हें हमने मालूम है हजाम है सब, शैम्पू डालू ना हमारे सिर को, खाली पानी लगा को बसता है। अगर उन्हें शैम्पू डाला दम मर दम मिट गए हम। क्या करना भी, क्या करना, 5,000 रुपए कहाँ रखना, क्या बोलने का उसे, बाबा एहसान कर हमारे ऊपर, बहुत दूर से आए, पानी डाल और बाल ले। समझ में आ रही बात। तुम में से आपस में एक दूसरे के भी, मगर दोनों के भी वक्त हुए सो रहना, इनके भी बाल निकालने का वक्त हुए सो रहना, इनका भी बाल निकालने का वक्त हुए सो रहना। तुम्हें उनके निकालो, उन्हें तुम्हारे निकाल, कोई हर्ज की बात नहीं। तुम्हारे साथ बाल निकाल लेके अगर औजार लेकर गए कोई बात, समझ में आ रही बात। ये उम्रे में कितनी देर लगती है, ये जत्ता में बोला है कितनी देर, मैं बोला घंटा बोलने में मुझे घंटा लगा, तो करने में भी 1 घंटा लगता, करने में भी। तुम्हारा खलास उम्रा खलास 1 घंटे में उम्रा खलास। अब क्या करने का, खाली खाने का, बैठने का, तवाफ करते रहने का, तवाफ करने, हर मर्तबा तवाफ करने के लिए वो 7 चक्कर, एक ही चक्कर लगा कर उसकी तवाफ नहीं, जब भी तवाफ करे तो कितने चक्कर करना, 7 चक्कर। तवाफ में क्या क्या चीजें होना, अरे तवाफ में क्या क्या चीजें, गुस्ल से रहना, वजू से रहना, 70 ढका हुआ रहना, गुस्ल से रहना, वजू से रहना, 70 ढका हुआ रहना। तो ये इसका नाम है उम्रा। हमारे वास्ते भी दुआ करो, अल्लाह हमें भी बुला दे और हमारी भी दुनिया आखिरत बना दे। तुम्हारी कोई दुआ जो है हराएगा नहीं जाएंगी। तुम हमारे लिए करोगे तो फरिश्ते तुम्हारे लिए करेंगे। तुम्हारी दुआ हमारे हक में कबूल होंगी कि नहीं होंगी नहीं बोल सकते, लेकिन तुम्हारे हक में जो फरिश्ते हमारे वास्ते दुआ करने की वजह से करे 100% कबूल होंगे। ठीक है, और कुछ पूछना है तो पूछें। मस्तूरा